مالک کی بارگاہ میں فریاد کرتے وقت حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اللہم انی اخلصت انقطاعی الیک واقبلت بکلی علیک۔ خدایا، مکمل اخلاص کے ساتھ تیری طرف آ رہا ہوں اور پورے وجود کے ساتھ تیری طرف متوجہ ہوں۔ وصرفت وجهي عمن يحتاج الى رفدك وقلبت مسالتي عمن لم يستغن عن فضلك۔ میں نے اپنا رخ ان تمام لوگوں سے موڑ لیا ہے جو خود ہی تیری عطا کے محتاج ہیں، اور اپنے سوال کو ان کی طرف سے ہٹا لیا ہے جو خود بھی تیرے فضل و کرم سے بے نیاز نہیں ہیں۔ ورأيت أن طلب المحتاج إلى المحتاج سفه من رأيي وضلة من عقلي۔ اور میں نے یہ اندازہ کر لیا ہے کہ محتاج کا محتاج سے مانگنا ایک فکر کی نادانی اور عقل کی گمراہی ہے۔ فَكَمْ قَدْ رَأَيْتُ يَا إِلَٰهِي مِنْ أُنَاسٍ طَلَبُوا الْعِزَّ بِغَيْرِكَ فَذَلُّوا۔ میں نے بارہا دیکھا ہے کہ جن لوگوں نے تیرے غیر سے عزت کا تقاضا کیا ہے وہ ذلیل ہو گئے ہیں۔